का बना दे रहे हो
कहा सब की आंख से
अश्क है रवा, कुछ निकाल दे तू ही रास्ता। हाय वाह I'm
عرش مولا ہل مل کا جب ہوا جب شہ کا گلا عرش مولا ہل مل کا رو کے ملائک نے یہ کہا ہائے پیامبر Hallelujah.
انتخاب علی کبھی رسول کے بستر پہ محو خواب علی یہی ہے طرز امامت کے آفتاب علی ہر ایک رخ سے ہے بے مثلو لا جواب علی علی ہے نفس پیغمبر علی ہے نفس خدا یہ تین ذات ہے سب ایک دوسرے سے جدا Yeah.
مقام اس کا زمانے میں کیا کوئی جانے جو حق دیا ہمیں مرنے کو زندگی جانے نبی کا کیوں نہ زمانہ اسے وسیع جانے ہے علم غیب جسے را جو یہ وحی جانے ہے کیوں ضرورت ماتم یہ تو نبی جانے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا شیخ عبد العزیز